दो गवाह आए जिन पर एग्जामिनेशन चीफ और जिरा चलती रही और जज साहब आज दोबारा इसी भरपूर कोशिश में थे कि किसी ना किसी तरीके से आज ही पूरे का पूरा ट्रायल कंक्लूड हो जाए, चाहे सारी रात यहाँ पर बैठना पड़े। और जब फाइनली 4 बजे साइफर का केस ख़त्म होने लगा तो नैब की टीम ने अंदर धावा बोल दिया कि हम इमरान खान साहब का रिमांड लेने आए हैं। नैब की टीम के रिमांड को भी अभी मैं अपोज करके आया हूँ, फैसला महफूज है, थोड़ी देर में आ जाएगा। सरदार लतीफ़ खोसा साहब भी कुछ देर पहले अंदर गए हैं, मगर उससे पहले काफ़ी बहस इसके ऊपर हो चुकी है। और मेन जो आज नैब अंदर आई है वो शायद इसीलिए आई है कि साइफर का केस उनको कमज़ोर पड़ता हुआ नज़र आ रहा है और साइफर में लग ये रहा है कि मज़ीद खान साहब की गिरफ़्तारी जो है वो जस्टिफाई नहीं हो सकेगी। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और जैसे कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी साइफर के ट्रायल को फॉर द टाइम बीइंग उसको रोका गया है। सो इसी के पेश नज़र आज अचानक दूसरी दफ़ा अल-कादिर ट्रस्ट में नैब की तफ्तीशी टीम अंदर आई। पहली दफ़ा इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी इसी केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लेने की कोशिश की गई, जिसको 2 दिन के रिमांड के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मिस्टर जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब ने इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी को कलअदम करार दिया, गैर कानूनी करार दिया और रिमांड को भी, और उनको वापस उनको आज़ादी दी। सो आज दोबारा नैब एक बंद हुए हुए केस को, एक बंद इंक्वायरी को, मरकज़ी मुलज़िमों को इन्वेस्टिगेट गिरफ़्तार किए बग़ैर दोबारा दूसरी दफ़ा उसी मुकदमे में रिमांड लेने आई है, जिसमें पहले उनको एक दफ़ा रिमांड मिल चुका है, इमरान खान साहब शामिल तफ्तीश हो चुके हैं। और आज इमरान खान साहब ने ख़ुद बहुत ज़्यादा अल-कादिर ट्रस्ट के केस में जज साहब से उन्होंने ख़ुद एड्रेस किया और काफ़ी एग्रेसिव होकर उन्होंने केस अपना आर्ग्यू किया। इससे पहले उनकी मैंने ये एग्रेसिवनेस एक केस में और देखी थी, मुकदमे तो 100-150 हैं। जब ज़िले शाह का भी केस उनके ऊपर डाला गया था तो उनको काफ़ी तकलीफ़ हुई थी। आज भी मैंने उनको काफ़ी जो है वो तकलीफ़ में देखा कि उन्हें फाइनेंशियल करप्शन के केस में उनको मुलव्वस करने की दोबारा एक दफ़ा नैब कोशिश कर रहा है 100 दिन की गिरफ़्तारी के बाद। और आज नवंबर पिछले साल की हुकूमत गिराने के बाद आज नैब दोबारा आ गई है गिरफ़्तार करने, जबकि उनकी रिवीजन पिटिशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है। मैं आपको आज ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि आज अदालत ने जहाँ प्रोसीडिंग्स की वो एक बहुत बड़ी कोर्ट थी बैडमिंटन की, और इस कोर्ट में आज से पहले मैंने ही बतौर वकील मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की असैसिनेशन का केस इस अदालत में चला था। और इसी केस में आज से तकरीबन 10-12 साल पहले अजमल कसाब का केस चला था। सालों साल ये केसेस चले थे मगर इसमें फ़ैसला नहीं हुआ। और इसी कंपाउंड के अंदर उसी दिन एक वक्त में 3 केसेस चलते थे। अजमल कसाब का केस होता था, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की असैसिनेशन होती थी, और मुमताज़ कादरी का केस होता था सलमान तासीर साहब की असैसिनेशन का। मगर आज उन केसेस के बाद इस केस में इमरान खान साहब की ज़मानत दहशत गर्दी की आर्ग्यू हो रही थी टायर जलाने पे, और साइफर जैसे बोगस मुकदमे में उसी कोर्ट में इतने सालों के बाद दोबारा एक वज़ीर आज़म बतौर मुल्ज़िम जो हैं वो खड़े हुए थे। तो ये बड़ा अफसोस हुआ कि ये वो कोर्ट है जहाँ पर डेंजरस, डेस्परेट और हाई प्रोफाइल केसेस को प्रोसिक्यूट किया जाता है, ना कि एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को टायर जलाने के इल्ज़ाम में, या जो दफ़ा 144 के मुकदमे हैं उनकी ज़मानतों के लिए ये अदालतें या ये कोर्ट्स इस्तेमाल किए जाएँ। तो आज वो हुआ। मगर आज इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को अपनी फैमिलीज़ के साथ मिलने का बहुत टाइम मिला। सुबह 9 बजे से लेकर आप समझ लें 5:30 बजे तक इमरान खान साहब की अपनी बेगम साहिबा से भी, और अपनी तीनों बहनों से भी, और अपने एक भतीजे से भी, और अपनी पूरी कानूनी टीम से भी उनकी बहुत लंबी इंटरेक्शन रही 9 से लेकर शाम 5 बजे तक। मगर ये नॉर्मल सर्कमस्टांसेस नहीं है। हम बतौर वकील इस वक्त पैनाडोल की भी ज़रूरत है, चाय की भी ज़रूरत है, और ना हम इस तरह कभी काम कर सकें ना कर सकते हैं जैसे काम करवाया जा रहा है। सो ये ना सिर्फ इमरान खान साहब को कैद में रखा गया, मैं कहूँगा उनकी लीगल टीम भी अंदर कैद में ही थी। हमें अभी 6 बजे रिहाई मिली है तो हम आपके पास आए हैं। तो आज सारे दिन में एक ही शख्स के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी भी है, नैब भी है, साइफर भी है। सो सब चीज़ें, हर जुर्म, हर क्रिमिनल ऑफेंस ट्राई हो रहा है कि किसी ना किसी तरीके से उनको जेल के अंदर रखा जा सके। ये बताइएगा कि नैब की जानिब से अल-कादिर ट्रस्ट में कितने दिन की रिमांड की इस्तदा की गई, उस पर आपका आर्गूमेंट क्या था? 10 दिन की इस्तदा की गई है,
جس کو جج صاحب ابھی کچھ ہی دیر میں آپ کے علم میں آ جائے گا کہ جج صاحب نے کیا فیصلہ کیا ہے، مگر جج صاحب نے عمران خان صاحب کے آج اپنے دلائل اس میں بہت زبردست سنے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ 1 روپے کا یا 1 آنے کا بھی بینیفٹ مجھے یا میری وائف کو القادری ٹرسٹ میں نہیں ہوا۔ جب شامل تفتیش ہو گئے ہیں، جب بیان دے دیا ہے، جب 2 دن کی گرفتاری کاٹ لی ہے، تو دوبارہ ریمانڈ کس بات کا؟ اور کچھ بھی ریکور نہیں کرنا، میں تو آلریڈی جیل کے اندر ہوں۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں نے یہ بھی آبجیکشن اٹھایا کہ نیب کو بھی ذرا احتیاط سے وزیر اعظم کو گرفتار کرنا چاہیے، کیونکہ ان کو پھر بعد میں ندامت بھی ہوتی ہے، شرمندگی بھی ہوتی ہے، کبھی گرفتار کرنا پڑتا ہے، کبھی چھوڑنا پڑتا ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ نہ ہی پکڑا جائے تو بہتر ہے، اور وہ بھی ایسے بوگس کیس میں۔ تو یہ دوبارہ بڑا انجسٹیفائڈ ریکویسٹ اور ڈیمانڈ تھی، اور ریمانڈ کے اوپر تو ججز نے آف کورس کوئی مکینیکل ڈیمانڈ پر نہیں دے دینا کہ اگر نیب ریمانڈ مانگ رہی ہے تو ان کو آٹومیٹکلی ریمانڈ دے دیا جائے۔ جج صاحب نے تمام دلائل سننے کے بعد اب سے کچھ دیر کے بعد آپ کے پاس یہ بات آ جائے گی کہ آیا نیب کی درخواست کو مسترد کیا گیا ہے یا ان کو ان کا جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ دیا گیا ہے۔ سلمان صفدر صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ کوئی نئی بات نہیں کہ وزرائے اعظم کے خلاف نیب نے کیسز نہ کی ہو یا ریفرنس نہ دائر کی ہو، اگر ریمانڈ منظور نہ دیا جاتا ہے ایک مطلب قانون کیا کہتا ہے کہ اس کو فوری طور پر انڈر کسٹڈی کسی اور کو دیا جا سکتا ہے دوران ریمانڈ؟ دیکھیں، ریمانڈ کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے؟ یو ریکوائر دا پرسن آف دا باڈی فار انویسٹیگیشن۔ پہلی بات، اگر یہ مقدمہ سیریس ہوتا یا ریمانڈ کی واقعی ضرورت ہوتی تو کیا آج 100 دنوں کے بعد نیب آتی ان کی گرفتاری لینے کے لیے؟ آج یہ جج صاحب نے بات نوٹ کی، جی اس کا جواب دیں۔ آپ کو 100 دنوں کے بعد یاد آیا آج خان صاحب کو زیر حراست 100واں دن ہے کہ آج 100ویں دن آپ ان کا فزیکل کسٹڈی ان کی مانگنے آئے ہیں۔ اور اگر ان کی ضمانت کا معاملہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سب جوڈس ہے، اور اگر اسی مقدمے میں انہوں نے پوچھا، آپ نے ان کا بیان لے لیا ہوا ہے، یہ 2 دن پہلے ہی آپ کی تحویل میں رہ چکے ہیں، تو اب دوبارہ ریمانڈ، سو یہ فرسٹ، ان ادر ورڈز یہ نیب کا فرسٹ ریمانڈ نہیں تھا، یہ نیب کا سیکنڈ ریمانڈ تھا۔ اور پہلی اریسٹ نیب کی جو تھی وہ تو ایسی اریسٹ تھی جس نے پوری اسلام آباد ہائی کورٹ کو اور پورے نظام کو بڑا نقصان پہنچایا جس طریقے سے، بلکہ وہ ایسی اریسٹ لی گئی عمران خان صاحب کی کہ انفارچونیٹ جو تمام واقعات رونما ہوئے 9 مئی کے، اس کا بیک گراؤنڈ القادر کا یہی ٹرسٹ کا کیس تھا۔ نہ نیب ایسے آتی، نہ ایسے غیر قانونی طریقے سے دبوچتی، نہ ایسے گرفتار کرتی، سو نہ وہ انفارچونیٹ واقعات ہوتے جو آج دن تک ڈسٹربنگ آپ FIRs دیکھ رہے ہیں اور ایس دیکھ رہے ہیں لوگ اس کے اندر، آج دن تک اس کے اندر ہیں۔ سر یہ پہلے جگہ آپ نے بتایا کہ خان صاحب گرفتاری نہیں ہوئی، تو آج عدالت نے سائبر کیس کے حوالے سے بھی جو ہے ڈویژن بینچ نے جو فیصلہ کیا، اس کے بعد کیا خان صاحب اس پر عدالتوں پر اعتماد رکھتے ہیں یا ان کا یہی کہنا ہے کہ یہاں سے انصاف ملتا ہے؟ دیکھیں، عمران خان صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ سے تو بہت مایوس ہے، اور وہ اس بات پر بھی بہت مایوس ہے کہ ان کے، اور وہ بار بار اپنی قانونی ٹیم سے کہتے ہیں کہ میرے تمام کیسز اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج صاحب کے پاس ہی کیوں جاتے ہیں، باقی ججز کیوں نہیں ہمارے کیسز سنتے۔ سو آج عمران خان صاحب کی مجھے تو باہر نکل کے پتہ لگا، اس سے پہلے میرے علم میں ہی نہیں تھا، کیونکہ ہمیں بھی وہ ڈسکنیکٹ کیا ہوتا ہے میڈیا سے بھی، کہ آج ڈویژنل بینچ نے فار دا ٹائم بینگ تو سٹے گرانٹ کیا ہے، اور اب وہ میرا خیال ہے اس کی سنوائی 2 دنوں کے بعد ہے۔ مگر آج بھی وہی بات ہے کہ ڈاکیومنٹس ہمیں نہیں دیے جا رہے، پیپرز نہیں دیے جا رہے، سائفر سے ریلیٹڈ رولز نہیں دیے جا رہے، اور گواہ پہ گواہ جو ہے وہ تیزی سے لائے جا رہے ہیں کہ کسی طریقے سے گواہ فٹافٹ ایگزامن ہو جائیں۔ سو ایسے ٹرائلز نہیں ہوتے، نہ ایسے انصاف ہوتا ہے۔ یہ فیئر ٹرائل اور 10A کے جو ہے یہ تصادم میں یہ تمام پریکٹس جو ہو رہی ہے، اور ہم امید یہ کرتے ہیں، میں اینڈ میں یہ کہوں گا کہ عمران خان صاحب کی ڈیفیکٹیو فریمنگ آف دا چارج اور عمران خان صاحب کی سائفر کی بیل سپریم کورٹ انٹر ہے، نمبر لگ چکا ہے، ارلی ہیئرنگ کی اپلیکیشن جا چکی ہے۔ یہ جتنی کنٹروورسی ہے میرا خیال ہے یہ بہت سلجھ جائے گی، یہ کنٹروورسی ختم ہو جائے گی اگر سپریم کورٹ آف پاکستان بھی فار دا فرسٹ ٹائم عمران خان صاحب کے کیسز پر باقاعدہ سماعت کر کے دیکھ لے۔ سو یہ آنے والا ہے یہ کیسز۔ سلمان صاحب، اسلام آباد ہائی کورٹ کے آج کے آرڈر کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس مقدمے کو کورٹ کی جانب سے کویش کرنے کے امکانات ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اوپن ٹرائل کے لیے عدالت میں بھیجا جائے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ صبح 9 بجے سے ایک پروسیڈنگز ہو رہی ہیں، وہ اوپن پروسیڈنگز تو نہیں ہے نا۔ شام 6 بجے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 9 تا 6 کیا ہوا۔ میں نے آپ کو بتایا کہ 9 تا 6 3 ڈیفرنٹ شوز تھے، 9 تا 12، 12 تا 3، 3 تا 6، ایک میں دہشت گردی، ایک میں سائفر، ایک میں نیب۔ سو آج کے لیے یہ بات آپ کو، اگر میں صبح ہی آپ کو خود پتا ہوتی تو بہت اچھی بات ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔